وزیر اعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق ملک بھر میں پلاٹ فار پاکستان مہم جاری، محکمہ سوشل سیکورٹی میں بھی شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ وزیر برائے افرادی قوت پنجاب انصر مجید نیازی نے پودا لگا کر مہم کا آغاز کیا۔ انصر مجید نیازی نے بتایا کہ خیبر پختونخوا میں بلین ٹری منصوبے کی کامیابی کے بعد مہم پورے ملک میں شروع کی جا رہی ہے۔ پورے پاکستان میں حکومت آنے کے بعد خان صاحب کا یہ پہلا جو اقدام تھا کہ پورے ملک میں شجرکاری کرنا، گلوبل وارمنگ اس سے صرف اور صرف اسی حوالے سے بچا جا سکتا ہے۔ وزیر برائے افرادی قوت نے کہا کہ جلد سوشل سیکورٹی کے ہسپتالوں کا دورہ کریں گے، جبکہ کرپشن کے خلاف ثبوت جمع کیے جا رہے ہیں۔ جو ہمیں 90 دن کا ٹارگیٹ ملا ہے اس کے اندر ہم کرپشن کو ختم کرنے سے لے کر کس طریقے سے ہم اس ڈپارٹمنٹ کو بہتر سے بہتر چلا سکتے ہیں۔ صوبائی وزیر نے مزید بتایا کہ ورک شاپس اور ہوٹلوں پر کام کرنے والے بچوں کو سرٹیفکیٹ دیے جائیں گے۔ کیمرہ مین شہباز کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔